سنو اور ڈرو، خدا ان کی خوشخبری نہ سننے اور نہ قبول کرنے والوں کا حال۔ خدا ان یسوع فرماتا ہے، اور جس شہر یا گاؤں میں داخل ہو دریافت کرنا کہ وہاں کون لائق ہے، اور جب تک وہاں سے نہ نکلو وہی رہنا۔ اور گھر میں داخل ہوتے وقت اسے سلام کہنا، اگر وہ گھر لائق ہو تو تمہارا سلام اسے پہنچے گا، اور اگر گھر لائق نہیں تو تمہارا سلام تمہارے پاس واپس آ جائے گا۔ اور جو کوئی تمہیں قبول نہ کرے اور تمہاری باتیں نہ سنے تو اس گھر یا اس شہر سے نکلتے ہی اپنے پاؤں کی گرد جھاڑ دو۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ عدالت کے دن صدوم اور عمورہ کے علاقے کا حال اس شہر کی نسبت زیادہ قابل برداشت ہوگا۔